पूंछ खासा बड़ा शहर और महाराजा के दौर में पूंछ जागीर का दारुल खिलाफा भी था। इस जागीर के इलाके में गैर मुस्लिमों की तादाद 39,000 और मुसलमानों की तादाद 3,82,000 थी। इस जागीर के करीबन 31,000 मुसलमान इंडियन आर्मी में सिर्फ इस मकसद से भर्ती हुए थे कि वहां से ट्रेनिंग और असलहा हासिल करके महाराजा के खिलाफ जहाद आज़ादी में शामिल हों। जंग आज़ादी के तबल पर पहली ज़रब भी यही लगी और यही थे वो जो जंग आज़ादी का हरावल दस्ता बने। इन्होंने महज चंद हफ्तों की जान तोड़ लड़ाई के बाद डोगरा फौज के छक्के छुड़ा दिए और उसे पूंछ शहर में महसूर करके अपना हिसार उसके गिरदा गिर्द तंग करने लगे। इस दौरान महाराजा का भारत से इल्हाक रंग लाया और भारतीय फौज ने कश्मीर में आमद के साथ ही मुहासरा करने वालों पर आतिशो आहन का मेह बरसाना शुरू कर दिया। शहर के अंदर मौजूद मुसलमान छापामार कार्रवाइयां करके दुश्मन को कहीं भी जमकर बैठने का मौका नहीं दे रहे थे, जबकि शहर के बाहर से मुजाहिदीन के हमले मुसलसल जारी रहे। भारतीय फौज की आमद के साथ ही डोगरों की कुव्वत मुदाफियत जो दम तोड़ रही थी नई जिंदगी पा गई और उन्होंने शहर के गिरदा गिर्द रॉकेटों और गोलियों की बारिश में बारूदी सुरंगों का जाल फैला दिया। पूंछ की वो छावनी जहां सजावल को कैद रखा गया था कोई बाकायदा छावनी नहीं थी। वहां तो ऐसी दर्जनों छावनियां कायम हो चुकी थीं। ये दरअसल वो मराकज थे जहां से निकलकर फौजी मुजाहिदीन पर हमले करते और फिर वापस चले जाते। वो रात कश्मीर की सर्दियों से ठिठरा देने वाली रातों में से एक थी जब पूंछ के एक मोहल्ले के मकान से एक पुरस्कार साया बरामद हुआ। उसने अपने दाएं बाएं अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर माहौल का जायजा लिया। उसके गिरदा गिर्द अंधेरे ने अपनी स्याह काली चादर तान रखी थी और उस पर मुस्तजाद वो कोहरा था जिसमें हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता था। दूर कहीं धमाकों की मुसलसल आवाजें बुलंद हो रही थी। ये धमाके अब चूंकि रोजमर्रा का मामूल बन चुके थे इसलिए मकामी आबादी इनकी आदी हो गई थी। उमूमन भारतीय तोपखाना शाम ढलते ही मुजाहिदीन के ठिकानों पर बमबारी शुरू कर देता। इस तरह वो शहर में मुजाहिदीन के मुमकिना दाखिले के लिए पेशबंदी कर देते और गोलाबारी का ये सिलसिला सुबह होने तक जारी रहता। नौवारिद दबे पांव चलता गली के नुक्कड़ तक पहुंच गया था। गली के नुक्कड़ पर रुककर उसने अपने सामने फैले घोर अंधेरे में झांकने की कोशिश की, सिवाय गहरी धुंध और सख्त ठंडक के जो उसके रगो पै में सरायत करने लगी थी। उसे और किसी जी होश का एहसास नहीं रहा था। यही अमल उसने गली की दूसरी तरफ नुक्कड़ तक जाकर दोहराया और यहाँ भी उसे सूरत हाल ज्यों की तू नजर आई। यूं भी अब रात को छापामारों के मुमकिना जवाबी हमलों के पेश नजर फौज की पेट्रोलिंग पार्टियां गश्त के लिए जरा कम ही शहरी आबादी की तरफ निकला करती थीं। खुसूसन मुसलमानों के मोहल्लों की तरफ तो शाम के बाद कोई फौजी भूले से भी भटकने की कोशिश नहीं करता था। मुतमईन होकर नौवारिद अंदर चला गया जहां मकान के एक तारीक कमरे में लालटेन की इंतहाई मध्यम रोशनी में उस जैसे 4 और हयूले उसके मुंतजिर थे। दरवाजे के करीब रुककर उसने हाथ से एक मखसूस इशारा किया। एक हयूले ने नीम रोशन लालटेन को फूंक मार कर बुझा दिया और बाकी अपना अपना असलहा उठाए खड़े हो गए। उन सबों ने गहरे रंग के कपड़े पहन रखे थे और अपने चेहरों को उन्होंने इस तरह छुपा रखा था कि सिवाय आंखों के और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो सब अंधेरे का हिस्सा बने एक दूसरे पर नजरें रखे फौजी तरतीब में चल रहे थे। एक ने डिस्चार्जर कप उठा रखा था, दूसरे के हाथ में हल्की मशीन गन थी और स्टेन गन्ने तो सभी ने अपने गले में लटका रखी थी। उनके चलने का अंदाज बता रहा था कि वो सब किसी खुसूसी तरबियत याफ्ता फौज का हिस्सा हैं। ममदू गुज्जर सबसे आगे था। वो इन सब लोगों को बड़ी हिफाजत से छावनी तक ले आया था जो उनका हदफ बनने वाली थी। छावनी से दूर ही रुककर वो लोग किसी इशारे के मुंतजिर थे। उनमें से एक की नजरें बार बार घड़ी की सुइयों पर जाती। 1-2 मरतबा तो उसने बेचैनी से दूसरों की तरफ देखा भी, फिर जैसे उन सब की मुराद बर आई और अंधेरे की चादर से एक शोला लपका और यक के बाद दीगरे वक्फे से चलने के बाद बुझ गया। ममदू गुज्जर ने अपने साथियों की तरफ देखा। वो सब बंदरों की तरह फुर्ती से छलांगे लगाकर वहां से गायब हो गए। उन्होंने ममदू गुज्जर की गिरदा गिर्द पोजीशनें संभाल ली, लेकिन इस तरह कि वो सब वहां जमीन में मौजूद हरियाली का हिस्सा नजर आ रहे थे। उनके गायब होते ही गुज्जर ने अपनी जेबी टॉर्च से वही सिग्नल दिया तो थोड़ी ही देर के बाद एक नौवारिद वहां मौजूद था। नजदीक पहुंचकर जब उसने नौवारिद को पहचान लिया तो हाथ के मखसूस इशारे से सेफ सिग्नल दिया और उसके साथ ही उठकर करीब आ गए। फिर वो सब नीम दायरे की शक्ल में नौवारिद के गिरदा गिर्द बैठ रहे। अमीर खान की नजरें उसके चेहरे पर पड़ी तो उसे याद आ गया कि उसने आज सुबह ही जब ममदू गुज्जर के साथ छावनी में दूध लेकर गया था उसे देखा था, लेकिन किस रूप में ये उसे याद नहीं आ रहा था। अमीर खान बोला, करीबन 50-60 सिपाहियों की एक कंपनी मेजर राम सिंह की क़यादत में वहां मौजूद है। सजावल भी वही है। मैंने उस तक मंसूबा पहुंचा दिया है। फिर वो उन्हें फौजियों की पोजीशनें समझाने लगा। खुदा हाफिज कहकर नौवारिद जिस तरह आया था उसी तरह गायब हो गया। उसकी रवानगी के बमुश्किल 2-3 मिनट के बाद ही वो लोग भी वहां से चल दिए। उनकी कमान अमीर खान ने संभाल ली थी। मुसलसल अंधेरे में चलते रहने की वजह से अब उनकी आंखें किसी कदर दूर देखने के काबिल हो गई थीं। छावनी से कुछ ही दूर वो रुक गए।
ان میں سے ایک نے, جس کے ہاتھ میں ڈسچارجر کپ تھا, وہاں پوزیشن سنبھال لی. یہ جگہ چھاؤنی سے بمشکل 20 گز دور تھی اور یہ امر ان کے لیے باعث رحمت تھا کہ یہاں سرچ لائٹ موجود نہ تھی, نہ ہی چار دیواری میں کوئی چیک پوسٹ ٹاور بنا ہوا تھا. رک جانے والے کو امیر خان نے ہاتھ کے مختلف اشاروں سے سمجھایا اور باقی ساتھی اسے خدا حافظ کہہ کر آگے بڑھ گئے. روانگی سے پہلے امیر خان نے اپنے پستول پر سائلنسر فٹ کر لیا اور وہ ان سب کے آگے چل رہا تھا. ان کا رخ اس دروازے کی طرف تھا جو ایک طرح سے چھاؤنی کا عارضی دروازہ تھا اور جس کے باہر لگے بیریئر کے ایک کونے پر بنے لکڑی کے ایک کیبن میں 2 سنتری سکڑے سمٹے بیٹھے تھے. انہیں اصولاً تو اٹھ کر گشت کرنا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے یہ بات خاص طور سے نوٹ کر لی تھی کہ جب سے شیرو فرار ہوا ہے, میجر رام سنگھ لاکھ چوکنا اور ہوشیار ہونے کے باوجود کبھی رات کے وقت چھاؤنی کے بیرونی دروازے تک آنے کا خطرہ بھی مول نہیں لیتا. اس کے ذہن پر ایک ہی بات سوار تھی کہ اگر وہ رات کو کبھی کہیں باہر نکلا تو مجاہدین اپنی دھمکی پر عمل کر گزریں گے. چاروں زمین سے چپکے کیڑوں کی طرح رینگ رینگ کر اس طرف بڑھ رہے تھے. ان کے کراسنگ کرنے کا انداز بھی بالکل کمانڈوز جیسا تھا. پھر ان میں سے 2 تو کٹ کر الگ ہو گئے, جبکہ امیر خان اور ممدو اس لکڑی کے کیبن کی طرف رینگنے لگے جہاں آنے والی قیامت سے بے خبر 2 سنتری رم کی اس بوتل سے جی بہلا رہے تھے جو ان میں سے ایک کسی طرح جیب میں چھپا کر یہاں لے آیا تھا. دونوں دوست ایک دوسرے کے متضاد سمت میں لیٹے تھے. امیر خان کی نظریں لکڑی کے کیبن پر جمی ہوئی تھیں اور دائیں ہاتھ میں پکڑے پستول کی نال اس طرف اٹھی ہوئی تھی. اسکیم کے مطابق جب ممدو گجر نے کیبن کی اپنی سمت والی دیوار کو آہستہ سے ٹھوکر لگائی تو اندر بیٹھے دونوں سنتری یوں بد کے جیسے انہیں کسی بچھو نے ڈس لیا ہو. ایک نے دوسرے کو مخاطب کیا, کچھ سنا؟ دوسرے کی خوفزدہ آواز سنائی دی, ہاں کچھ بات ضرور ہے. پہلے نے کہا, لیکن یار یہ اس وقت یہاں کون ہو سکتا ہے؟ دوسرے نے کہا, کہیں میجر صاحب ہی نہ ہوں. دونوں کا خیال چھاپا ماروں کی طرف نہ گیا کیونکہ ابھی تک ان کی دانست میں وہ لوگ اس قابل نہیں ہوئے تھے کہ اس طرح چھاؤنیوں پر بھی گھات لگا سکیں. دونوں اسی خیال سے سہم گئے کہ میجر رام سنگھ تک ان کی ڈیوٹی سے غفلت کی رپورٹ پہنچ گئی ہے اور وہ خود اچانک چھاپا مارنے آیا ہے. وہاں ایک کونے میں رکھے لکڑی کے بکس میں رم کی بوتل چھپا کر دونوں ہی اپنی اپنی رائفلیں سنبھالتے افراتفری میں باہر نکلے تاکہ اپنی ڈیوٹی پر مستعد ہو جائیں. امیر خان کے لیے صرف اتنا ہی کافی تھا کہ ہدف نظر آ جائے. یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ اس کا نشانہ کبھی خطا ہوا ہو. وہ اندھیرے میں آواز پر نشانہ لگانے کا ماہر تھا. محض 2 سیکنڈ کے وقفے سے 2 گولیاں ایک دوسرے کے تعاقب میں لپکیں اور بکھلائے ہوئے سنتری باری باری اپنے سینوں کے بائیں طرف ہاتھ رکھے کوئی آواز نکالے بغیر زمین پر ڈھیر ہو گئے. صرف ٹریگر دبنے کی ہلکی سی آواز 2 مرتبہ امیر خان کے پستول سے برآمد ہوئی. دونوں بجلی کی سی پھرتی سے دم توڑتے سپاہیوں کے سروں پر پہنچ گئے تھے اور اس خطرے کے پیش نظر کے مبادا ان کے منہ سے کوئی آواز نکلے. انہوں نے دونوں کے منہ پر اپنے ہاتھ رکھ دیے. پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ چاروں دیواروں سے چمٹے اندر داخل ہو رہے تھے اور ان میں سے ایک مشین گن والے کو اپنی محفوظ پوزیشن میں لٹا کر آگے بڑھ گئے. یہ مشین گن عین اس بیرک کے سامنے نصب کی گئی تھی جہاں سپاہی سو رہے تھے. اب انہیں یہاں گشت پر موجود پہرے داروں سے نمٹنا تھا. امیر خان ان سے الگ ہو کر ان کوٹریوں کی طرف نکل گیا جہاں سجاول کو اس نے صبح بند دیکھا تھا. ممدو گجر اور اس کے دوسرے ساتھی نے بھی مشین گن والے سے ہٹ کر اپنی پوزیشن سنبھال لی اور اب ان سب کو محض اپنے اس ساتھی کے اشارے کا انتظار تھا جو انہیں اطلاع دے کر واپس یہاں آ گیا تھا. بالآخر وہ ساتھ سعید بھی آ گئی. بیرک کے دروازے کے سامنے لگے الارم کے پاس انہوں نے ایک سائے کو کھڑے دیکھا. یہ الارم آگ لگنے کے خطرے کے پیش نظر بجایا جاتا تھا. سائے نے الارم کا بٹن دبایا اور انتہائی تیز ہوٹر بجنے لگا. بیرک میں آگ لگنے کی اطلاع سے افراتفری پھیل گئی. سپاہی ہوٹر کی آواز پر چیختے چلاتے باہر لپکے جہاں ہلکی مشین گن نے انہیں چاٹنا شروع کر دیا. اس کے ساتھ ہی ان پر مختلف اطراف سے پوزیشنیں بدل بدل کر دستی بم پھینکے گئے جنہوں نے قیامت ڈھا دی. مجاہدین کے اس دلیرانہ شب خون نے ان کے اوسان خطا کر دیے. صرف ڈیوٹی پر موجود سپاہی ہی ایسے تھے جو کارروائی کر سکتے تھے، لیکن انہیں ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ حملہ آور ہیں کدھر. وہ گولی چلائیں تو کس پر؟ امیر خان دیوار سے چمٹا اس طرف بڑھ رہا تھا. اس نے فائرنگ اور مرنے والوں کی چیخو پکار سے گھبرا کر باہر نکلتے گارڈ کو دیکھ لیا تھا اور اب وہ بے چینی سے اس لمحے کا منتظر تھا جب یہاں موجود پہرے دار اپنے ساتھیوں کی مدد کے لیے یہاں سے باہر نکلتے. لیکن اس کمبخت نے شاید باہر نہ نکلنے کی قسم کھا رکھی تھی یا پھر اسے میجر رام سنگھ کی طرف سے بڑی سختی سے ہدایت کی گئی تھی کہ حالات خواہ کچھ بھی ہوں وہ اپنی جگہ سے نہ ہلے. امیر خان کے اعصاب انتظار کی شدت سے تڑکنے لگے تھے. اس نے مزید انتظار کا عذاب مول لینے کی بجائے آگے بڑھ کر کچھ کر گزرنے کا فیصلہ کر لیا اور دیوار کے ساتھ ساتھ چلتا وہ ان کوٹڑیوں کے کنارے تک آ گیا جہاں اس کا غازی مرد سجاول خان زندگی اور موت کی سرحدوں پر لٹکا اپنے جالے ساتھیوں کا منتظر تھا. ابھی تک امیر خان کو یہاں موجود پہرے دار نظر نہیں آ رہے تھے.
پھر جیسے خود بخود وہ معاملے کی تہہ تک پہنچ گیا اور گارڈ کی چالاکی کو داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ اس نے اندازہ لگا لیا تھا کہ یہاں موجود پہرے دار مضبوط اعصاب کا مالک ہے اور اپنے ساتھیوں کی طرح بوکھلا کر باہر بھاگنے اور حملہ آوروں کی گولیوں کا شکار بننے کی بجائے وہ یہاں چھپ کر حملہ آوروں کا منتظر تھا تاکہ اچانک اندر گھس آنے والوں پر نشانہ آزما سکے۔ اسے شاید سجاول خان کی خصوصی اہمیت کا احساس تھا اور یہ اندازہ بھی اس نے لگا لیا تھا کہ حملہ آوروں نے یہ سارا شور شرابہ محض سجاول خان کو دشمن کی قید سے رہا کروانے کے لیے پھیلایا ہے۔ امیر خان جاپان انٹیلیجنس کا تربیت یافتہ اور پیشہ ور کمانڈو تھا۔ اس نے اچانک اپنے قدم آگے بڑھائے اور اپنے سامنے 2-3 گز کے ایریا میں تیزی سے پاؤں زمین پر مارے، جس سے یہ تاثر ابھرتا تھا کہ کوئی بھاگتا ہوا اندر داخل ہوا ہے۔ اس کی یہ تدبیر کارگر ثابت ہوئی اور دوسرے ہی لمحے اسے ایک سیل کے سامنے سے بھاگ کر دوسری طرف جاتا ہوا گارڈ دکھائی دے گیا۔ آدمی خطرناک حد تک چالاک تھا، گو کہ وہ امیر خان کے دھوکے میں آ گیا تھا، لیکن اس نے بھی ایک چال چلی تھی اور ایک طرف سے دوسری طرف بھاگ کر تیزی سے اس طرح آگے نکل گیا جیسے وہ بھی اپنی موجودگی کا دھوکہ دے کر وہاں آنے والوں کو سامنے آنے پر آمادہ کر رہا ہو۔ پھر ان دونوں میں ایک دوسرے کو دھوکہ دے کر مارنے کا مقابلہ شروع ہو گیا اور 2 ہی منٹ کے بعد اس مقابلے کا اختتام امیر خان کے پستول سے نکلی گولی نے کر دیا۔ گارڈ کے کندھے کے بائیں طرف 2 گولیاں ایک دوسرے سے محض 3-4 انچ کے فاصلے پر لگیں اور وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ اس کے ساتھ ہی پستول امیر خان کے ہاتھ سے جیب میں پہنچ گیا اور اس نے سٹین گن سنبھال لی۔ بجلی کسی پھرتی سے وہ اس کوٹھڑی کے سامنے جا پہنچا جہاں اس کے خیال میں سجاول کو موجود ہونا چاہیے تھا، لیکن اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا جب اس نے سجاول کو وہاں سے غائب پایا۔ امیر خان دیوانہ وار ایک ایک کوٹھڑی میں جھانکتا پھرا اور ہلکان ہوتا رہا۔ آخر ایک کوٹھڑی کے فرش پر اسے گوشت کا ایک ڈھیر سا بنا نظر آیا، لیکن اس کے جسم میں جنبش نہیں ہو رہی تھی۔ امیر خان نے اسے آواز دے کر مخاطب کرنے کی بجائے سٹین گن کا برسٹ مار کر کوٹھڑی کا تالا کھولا اور اندر جا گھسا۔ ان کا جانثار ساتھی بمشکل کروٹ لے کر سیدھا ہوا۔ امیر خان نے جھک کر دیکھا۔ اس کی آنکھیں تو کھلی تھیں لیکن چہرہ تشدد اور مار پیٹ سے بری طرح سوج چکا تھا۔ اس کے ہونٹ پھٹ کر نیلے ہو گئے تھے۔ اس لمحے جو کربناک مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آئی، اس نے امیر خان کے جسم میں چنگاریاں دوڑا دیں۔ اس کی آنکھوں کی تیزی سے بدلتی رنگت کا احساس اتنے اندھیرے میں بھی سجاول خان محسوس کر سکتا تھا۔ اس نے زمین پر گرے سجاول کو کندھے پر اٹھایا اور باہر کو لپکا، لیکن ابھی وہ کوٹھڑیوں والے احاطے کے بمشکل باہر ہی پہنچا تھا کہ اسے ایک جیپ جس کی ہیڈ لائٹس بجھی ہوئی تھی بڑی تیز رفتاری سے اس طرف آتی دکھائی دی۔ اتنے اندھیرے میں اتنی تیز رفتاری سے ڈرائیونگ کرنا کسی عام آدمی کا کام نہیں تھا۔ یا تو یہ شخص پاگل ہے یا پھر جیپ اس کے کنٹرول سے باہر ہو چکی تھی۔ اس نے سوچا کہیں میجر رام سنگھ ہی نہ ہو، کیونکہ اس افراتفری کے عالم میں وہی ایک شخص تھا جو اپنے شکار کی فکر کر سکتا تھا۔ اپنی دانست میں شاید وہ اس لیے اس طرف آ رہا تھا کہ حملہ آوروں کے سجاول تک پہنچنے سے پہلے یا تو وہ اسے گولی مار دے یا پھر یہاں سے چپ چاپ اٹھا کر اسے کسی محفوظ مقام پر لے جائے۔ میجر رام سنگھ کا خیال دل میں آتے ہی ایک مسکراہٹ خود بخود امیر خان کے ہونٹوں پر آ گئی۔ اس نے بڑی احتیاط لیکن پھرتی سے سجاول کو ایک کوٹھڑی کے آگے بنے برآمدے میں اس طرح لٹا دیا کہ نزدیک آنے پر ہی وہ نظر آ سکتا تھا، اور خود وہ اس احاطے میں داخل ہونے والے دروازے سے لگ کر کھڑا ہو گیا۔ سٹین گن پر اس کی گرفت مضبوط تھی اور دھڑکتے دل سے انگلی ٹریگر پر جمائے وہ آنے والے کا منتظر تھا۔ دوسرے ہی لمحے جیپ کے بریک دور سے چرچرانے کی آواز سنائی دی۔ اس کے ساتھ ہی امیر خان کو جھٹکے سے جیپ رکنے کا احساس ہوا اور اس نے اپنی سمت آتے قدموں کی آواز سنی۔ آنے والا ہر قسم کی احتیاط کو بالائے طاق رکھے جیپ سے اتر کر بھاگتا ہوا اندر داخل ہوا۔ اس کے دائیں ہاتھ میں پکڑا ریوالور امیر خان کو بخوبی نظر آ سکتا تھا، اور جیسے ہی وہ اس سے چند گز آگے نکلا، امیر خان پکارا ہالٹ۔ آنے والے کے منہ سے نکلا فرنٹ، اور اپنی دانست میں اس نے انتہائی چالاکی کا مظاہرہ کرتے ہوئے قدرے جھک کر اس کی طرف گھومنے کی بھرپور کوشش کی۔ وہ اپنی اس کوشش میں کامیاب بھی رہا، لیکن یہ ایک الگ بات ہے کہ جیسے ہی اس کا پستول والا ہاتھ اوپر اٹھا، سٹین گن کے پورے برسٹ نے اسے چھلنی کر کے رکھ دیا۔ آنے والے کو تڑپنے یا آواز نکالنے کی مہلت بھی میسر نہ آئی۔ امیر خان نے آگے بڑھ کر زمین پر اکڑوں بیٹھتے ہوئے جھک کر اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ بڑبڑایا، میجر رام سنگھ، بخدا تم ایسی ہی موت کے مستحق تھے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ سجاول کو میجر رام سنگھ کی اسی جیپ میں پچھلی سیٹ پر لٹائے بڑی احتیاط سے بیرونی دروازے کی طرف جا رہا تھا۔ دھماکوں اور چیخوں کی آوازیں رفتہ رفتہ ماند پڑنے لگی تھیں۔ اس کے ساتھیوں نے بھی شکار کھیلنے میں کسی کنجوسی کا مظاہرہ نہیں کیا تھا۔ جیپ اس نے بیرونی دروازے کے ایک طرف کھڑی کر دی اور خود اس سے ہٹ کر سٹین گن تان کر کھڑا ہو گیا۔ اسے زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑا اور 3-4 منٹ کے بعد ہی باقی تینوں ساتھی بھی اس تک پہنچ گئے۔ واپسی کا سفر انہوں نے اسی جیپ میں کیا۔
जीप डिस्चार्जर कप वाले साथी के नजदीक जाकर ठहर गई, जिसने उन्हें देखते ही अपना काम शुरू कर दिया। कप से निकलने वाले बम बड़ी नफासत से एक तरतीब के साथ पहले से मुकर्रर करदा टारगेट पर गिर रहे थे। ऐसा मालूम होता था जैसे वो चांदमारी की मशक कर रहा हो। उनके देखते ही देखते छावनी से शोले बुलंद होकर आसमान को छूने लगे। इन्हीं शोलों की रोशनी ने माहौल को नंगा कर दिया था और वो जल्द से जल्द इस बरहनगी से निजात पाना चाहते थे। जीप बड़ी तेजी से वापस भाग रही थी। साइका के जांबाज मेजर राम सिंह को मौत की नींद सुलाकर और उसकी छावनी को नीस्तो नाबूद करके अपने साथी को उसके खूनी पंजों से छीन लाए थे। जनरल तारिक ने इस वाज़े हकीकत का एतराफ कर लिया था कि जब तक कबायलियों को बख्तरबंद गाड़ियां न दी गईं, उनके लिए इस कयामत की गोलाबारी से गुजरना नामुमकिन होगा, क्योंकि भारतीय फौज ने श्रीनगर के इर्द गिर्द अपनी कलाबंदियां मुस्तहकम कर ली थीं और उनकी एयरफोर्स खुलकर मैदान में आ चुकी थी। कबायली हमलावरों ने दुश्मन की पलटनों पर सामने से बड़ा तेज और जान तोड़ हमला किया था, क्योंकि दुश्मन के पहलू बारिश की वजह से खड़े हो जाने वाले पानी ने बिल्कुल महफूज कर दिए थे। लेकिन अपनी लाख जवां मर्दी के बावजूद वो श्रीनगर का दिफाई हिसार न तोड़ सके, क्योंकि उनकी तवक्कुआत के बिल्कुल बरक्स शहर के अंदर से कोई मुदाखलत नहीं हुई थी और श्रीनगर में मौजूद भारतीय अफवाज को शेख अब्दुल्लाह की मेहरबानियों के तुफैल बिल्कुल महफूज अकब मैसर आ गया था। जनरल तारिक बड़ी तेज रफ्तारी से भागम भाग रावलपिंडी पहुंचा ताकि कम से कम 2 बख्तरबंद गाड़ियां ही मुजाहिदीन के लिए हासिल कर सके। उसकी पहली मुलाकात कर्नल मसूद से हुई, जिन्होंने अपने जज्बे जिहाद से सरशार जनरल तारिक को पूरी बख्तरबंद रेजिमेंट देने की यकीन दहानी करवा दी। इस हौसला अफजाई ने जनरल तारिक का सेरों खून बढ़ा दिया, लेकिन ये खुशी बिल्कुल आर्जी साबित हुई कि एक तरफ तो रेजिमेंट को खुफिया तौर पर तैयार रहने का हुक्म दे दिया गया था, जबकि दूसरी तरफ वक्त कयामत की चाल चल गया। जब सियासतदानों तक इन दीवानों की ताज़ा वारदात की इत्तला पहुंची तो उन्होंने सर पीट लिया और फौरन शोर मचाते जनरल तारिक की तरफ दौड़े। उन सब की जबान पर बस एक ही फिक्रा था, इंडिया हम पर हमला कर देगा। बेचारे जनरल तारिक का मंसूबा धरे का धरा रह गया। मैदान जंग का जियाला जर्नैल हैरत और अफसोस से सियासतदानों के मुंह देखता रह गया। उसने लाख कोशिश कर डाली कि इन मुदब्बरों को समझा सके कि यह मफरूजा सिर्फ उनके खौफ की पैदावार है, ऐसा हरगिज मुमकिन नहीं। और फिर आलम अफरा तफरी में जबकि दोनों ममालिक अभी अपने इंतजामी मसाइल भी हल नहीं कर पाए, कैसे मुमकिन है कि भारत खुली जंग छिड़ने की हिमाकत कर सके। लेकिन किसी ने इस दीवाने की आवाज पर कान न धरे। 303 की राइफलें, स्टेन या ब्रेन गन्ने भारतीय फौज के आगे भला क्या हैसियत रखती थीं। उन्होंने आसमान और जमीन से कबायली मुजाहिदीन पर जहन्नम के धाने खोल दिए थे और अपने हेडक्वार्टर में मौजूद जनरल तारिक को 2-3 रोज के बाद ही ये जांकुसल खबर भी सुनने को मिली कि कबायली रात ही रात श्रीनगर से 65 मील पीछे हट आए हैं। ये सानेहा 5 नवंबर को रूनुमा हुआ और 7 नवंबर 1947 को भारतीय कमांडोज ने दावा किया कि हमने 12 घंटे की खूंरेज लड़ाई के बाद 500 कबायली हलाक करके उन्हें भागने पर मजबूर कर दिया है। इस शिद्दत का झूठ शायद इससे पहले इस खित्ते में कभी नहीं बोला गया था। कबायली तो 2 रोज पहले ही 5 नवंबर को पसपा हो गए थे। अलबत्ता उन्होंने अपने कुछ आदमी दुश्मन को मसरूफ रखने के लिए जरूर पीछे छोड़ दिए थे ताकि वो आसानी से पसपा हो सकें। जंगी तारीख से मुतल्लिक मामूली सा इल्म रखने वाला शख्स भी जानता है कि कबायली कभी खुली जंग करते ही नहीं। वो शब खून मारते हैं, गुरिल्ला हमला करते हैं या फिर स्नाइपर्स होते हैं, यानी उनका एक आध आदमी छुपकर दुश्मन के एक आध आदमी को मारता है और वो स्नाइपिंग इतनी शानदार करते हैं कि दुश्मन फौज चकरा जाती है। ये लोग फौज की रियर गार्ड को मेन बॉडी से काट कर उसे बेबसी की मौत मार डालते हैं। दुश्मन के एनवॉय पर घात लगाना और भाग जाना इनका दिलपसंद मशगला है। ये लोग ना तो दिफा में बैठी फौज पर हमला आवर होते हैं और ना ही ये पसंद करते हैं कि कलाबंद होकर किसी को खुद पर हमला आवर होने की इजाजत दें। हर 2 सूरतों से ये एहतराज बरतते हैं। ये लोग फौज को अपनी मर्जी के महाज पर लाकर इस पर हमला आवर होते और मरकजी कमान न होने की वजह से इनफिरादी जंग लड़ते हैं। इनका तरीक़ेकार और सदियों की जंगी रिवायात को मद्देनजर रखा जाए तो यह मुमकिन ही नहीं कि उन्होंने अपनी 500 लाशें पीछे छोड़ी हों, क्योंकि कबायली कभी हुजूम में हमला आवर होते ही नहीं। उनकी सबसे बड़ी बदकिस्मती ये थी कि महाज पर वो जैसे तैसे लड़ ही रहे थे। अकब से भी उन्हें कोई मौसर मदद हासिल नहीं थी। आखिर वो रुकते भी तो किस बिरते पर। श्रीनगर से ये लोग पसपा होकर बारामूला पहुंचे और यहाँ भी जब उन्हें इस बात की कोई उम्मीद नजर न आई कि पाकिस्तानी अफवाज उनकी मदद को आएंगी तो वो रातों रात पीछे हटते हुए ऊड़ी तक आ पहुंचे।